अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स हमारे साथ फिर मौजूद हैं डॉक्टर इफ्तिखार ख्वाजा। एम्स इस्लामाबाद में न्यूरोलॉजी के डिपार्टमेंट के हेड ऑफ प्रोफेसर रह चुके हैं। आजकल इंग्लैंड में बतौर मेडिकल कंसल्टेंट काम कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, आज हम आपसे एक बहुत अहम मौजू पे बात करना चाहते हैं, एपिलेप्सी के मुतालिक। ये जिसको हमारे यहाँ पे मिर्गी या झटकों की बीमारी या दौरे, मुख्तलिफ नामों से इसको पुकारा जाता है। ठीक है, क्योंकि आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड है तो सबसे बेहतर तो हमें यही लगा आपसे पूछा जाए कि एपिलेप्सी होती क्या चीज़ है। बिल्कुल। मैं जब बहुत छोटा था तो बाजार नौकर के साथ कभी कभी शॉपिंग मुझे साथ ले जाया करता था। तो वो रास्ते में हम देखते थे जमघटा लोगों का है एक जगह पर। तो देखा तो एक आदमी झटके लग रहे हैं, उसको जमीन पर लिटाया हुआ, उसके गंदे कपड़े। तो सारे लोग, कोई कह रहा है कुछ करो, तो कहते हैं जूती सुंघाओ उसको, जूती सुंघाओ। तो किसी ने जूती अपनी उतार के उसके मुंह पर रख दी तो वो ठीक हो गया। अच्छा। तो दैट इज माय, ये मेरा इंप्रेशन एपिलेप्सी का था जब तक कि मुझे मेडिकल कॉलेज में मैं नहीं दाखिल हुआ। तो मुझे फिर समझ आई कि एपिलेप्सी क्या होती है। तो ये आम यही ख्याल है कि ये कोई जिन्नात की है या कोई उसको कोई साया हो गया है, या तो ये जो है ये सब तवहमात हैं। एपिलेप्सी जो है समझिए कि एक किस्म का ब्रेन स्टॉर्म है। दिमाग में तूफान आ जाता है। जिस तरह आप बादल बादल देखते हैं, बिजलियां चमक रही हैं, तो दिमाग में भी ऐसी कैफियत होती है, बिजलियां चमक रही होती हैं। तो वो न्यूरॉन जो है हमारे, वो जो मोटर न्यूरॉन जो हैं जिनके साथ के मसल मसल मूव करते हैं, वो मोटर न्यूरॉन फायरिंग कर रहे हैं ऐसे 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 ऐसे। तो वो जनाब उसके न्यूरॉनल फायरिंग के साथ वो झटके लगते हैं सारे जिस्म, कभी एक साइड पर कभी दूसरी। तो दिस इज एपिलेप्सी। तो ये ब्रेन स्टॉर्म है एपिलेप्सी। किस वजह से किसी शख्स में ये एपिलेप्सी की बीमारी पैदा हो सकती है। वो एक समझिए कि जनरल पॉपुलेशन में 1% है इसका इंसिडेंस के। अगर 100 बंदे हों तो उनमें से एक को एपिलेप्सी होगी, इतनी कॉमन है ये। इसका मतलब अगर आपके पेरेंट्स में एक एपिलेप्टिक, खासतौर पर मदर एपिलेप्टिक है, तो आपको ज़्यादा चांस है एपिलेप्टिक होने का। 5%, इवन 10% तक भी देखा गया। तो इसलिए मरूसियत है। तो दूसरा जो है, एक होती है ट्रॉमेटिक एपिलेप्सी, जिसमें कि हेड इंजरी हुई है, को कार का एक्सीडेंट हुआ, तो साल 2 साल के बाद वो आपको फिट्स शुरू हो जाएंगे। और ट्रॉमेटिक के अलावा ये कि ब्रेन ट्यूमर हो गया, उसके साथ ये होते हैं। कोई स्कार टिश्यू बना हुआ है हेड इंजरी में, जब ट्रामा होता है तो स्कार टिश्यू बन जाता है, तो वो ट्रिगर हो जाता है उसका एपिलेप्सी का। तो उसके साथ फिट्स होते हैं। हमारे यहाँ अक्सर गांव में कहा जाता है कि जी फलां बच्ची को ये झटके लगते हैं, दौरे पड़ते हैं, इसकी शादी करवा दी जाए। शादी के बाद अक्सर देखे कि वो ठीक भी हो जाती हैं। तो क्या इसकी क्या वजह मुझे फिर ये समझ में आती है कि जिन लड़कियों की शादी नहीं हुई उनकी शादी करवा दें, तो यही इसकी इसलिए वजह होता है। है कि जब इंटॉलरेबल सिचुएशन हो जाती है, व्हेन यू कांट गेट आउट ऑफ इट, कोई बहुत इंटॉलरेबल सिचुएशन हुई। और आमतौर पर अक्सर आप तो सुना है कि कंट्रोल लड़कियों पर ज्यादा सीवियर स्ट्रिक्ट कंट्रोल होता था, अब कुछ कम हो गया है। वो उस कंट्रोल से समझिए कि आपका दिमाग बगावत करता है, वो बगावत का नतीजे में उनको फिट्स पड़ते हैं। और एक ये सब कॉन्शियस होते हैं, वो कोई बनावट नहीं कर रही होती। वो फिट्स जो है सब कॉन्शियस है। उनको पुराने ज़माने में हिस्टेरिकल फिट्स कहते हैं, अब फंक्शनल फिट्स कहते हैं। तो उसका इलाज बताया जाता है कि शादी कर दें। शादी इसलिए इलाज अच्छा है कि वो उस इंटॉलरेबल सिचुएशन से निकल जाती हैं और आमतौर पर उनका फायदा हो जाता है। तो ये आपका जवाब। डॉक्टर साहब, ये बताइए कि आपको मुख्तलिफ किस्में होती हैं एपिलेप्सी की, या सारे को एक ही आप कैटेगरी में उसको रख सकते हैं। फिट्स के हिसाब से हम उनको कैटेगराइज करते हैं। एक तो पार्शियल फिट्स है, अगर के मतलब जनरलाइज नहीं है, लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस नहीं होता है, बेहोशी नहीं होती है, एक साइड पर झटका पड़ना शुरू हो जाता है, ये पार्शियल फिट। आर्म का, बाजू का या टांग का एक साइड पर तो झटका पड़ना शुरू हो जाता है, चेहरे पर एक साइड पर। तो अगर
اگر دونوں سائڈوں پر جھٹکا پڑ رہے ہیں تو پھر بے ہوشی لازمی ہو جاتی ہے. یہ دونوں سائڈوں پر جھٹکے اگر پڑ رہے ہیں اور پیشنٹ کانشیس ہے اور کھڑا ہوا ہے تو پھر یہ ایپیلیپسی نہیں, یہ فنکشنل فٹ ہوگا, جس کو پرانے زمانے میں ہسٹیریکل بھی کہا جاتا. تو لیکن پارشل اور جنرلائز یہ دو قسمیں ہیں, میجر قسمیں ہیں. پارشل میں جو ایک بڑی پرومیننٹ چیز ہے اس کو ہم کہتے ہیں کمپلیکس پارشل. کمپلیکس پارشل میں پیشنٹ بڑا عجیب سا بیہیو کرتا ہے, ان کو کبھی اسمیل کی شکایت کرتے ہیں, کبھی ٹیسٹ ان کا دوسرا ہو جاتا ہے, کبھی وہ آٹومیٹک بیہیویئر ہو جاتا ہے. ایک ہسٹوریکل فیکٹ ہے, ایک صاحب جو تھے ٹرین میں بیٹھے دوسرے شہر میں چلے گئے, جا کے کانٹیکٹ کیا, سائن کیا, واپس آ گیا, اور وہ فٹ کمپلیکس پارشل فٹ تھا, ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا کر رہے ہیں, لیکن وہ سارا کچھ انہوں نے آٹومیٹکلی کیا. اچھا یہ تو ہو گیا پارشل. اگر جنرلائز ہے تو وہ مریض گر پڑتا ہے, وہ چاروں لمبس میں جھٹکے لگتے ہیں اور بے ہوشی ہو جاتی ہے. یہ ہے جنرلائزڈ ٹونک کلونک. پھر جنرلائزڈ ٹونک کلونک کہتے ہیں. ایک جنرلائزڈ ایبسنٹ سیزر بھی ہوتا ہے جو کہ بچوں میں ہوتا ہے, جو کہ اس کو ہم پیٹیمال کہتے ہیں, جو کہ مثلاً بچے کو ہم نے دن میں کئی دفعہ ہو جاتا ہے, بچہ کام کر رہا ہے اور چپ ہو جاتا ہے, بات کا جواب نہیں دیتا, تو ممکن ہے کہ اس کو پیٹیمال ایپیلیپسی ہو, جنرلائزڈ ایبسنٹ سیزر پڑ رہا ہو. ٹھیک ہے. تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے, ان بچوں کی اسکولنگ جو ہے وہ کیا نارمل ہو سکے گی؟ ان کو اسکول میں چھوڑ کے آنا کیا ریکمینڈ کرتے ہیں آپ؟ اگر بچے کو ایبسنٹ سیزر ہو رہے ہیں تو پتہ ہی نہیں کسی کو چلے گا, ٹیچر کہے گا کہ کون دھیان ہی نہیں دیتا. تو یہ دھیان اپنا رکھنا ہے کہ اگر گھر میں بھی ایسا بیہیو کرتا ہے کہ جیسے اچانک اس کو غائب ہو جاتا ہے, تو وہ غائب دماغی نہیں ہے, ممکن ہے اس کو ایبسنٹ سیزر ہو, تو اس کو فوراً EEG کروائیں. EEG سے تو بہت مزیدار اس کا پتہ چلتا ہے, بڑا خوبصورت سا ڈیزائن آتا ہے, جیسے کہ آپ کشیدہ کاری کی ہوتی ہے, ایسے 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 ڈیزائن آتا ہے اس کا. تو وہ اس کو ہم ایبسنٹ سیزر فوراً ڈائگنوز ہو جاتا ہے, تو اس کا ٹریٹمنٹ بھی آسان ہے, مشکل نہیں ہے. تو لیکن ٹیچرز کو بھی اویئر کرنا چاہیے کہ اس کو پیٹیمال ایپیلیپسی ہے, ایبسنٹ سیزر ہوتے ہیں, تاکہ وہ سو دیٹ دے ڈونٹ شاؤٹ ایٹ ہم, ان کو زیادہ برا بلا نہ کہیں, کہ ان کو پیار سے رکھیں. بتائیے کہ اگر کوئی آپ کے سامنے شخص اس طرح بیٹھا ہے جس کو اچانک جھٹکے پڑنے شروع ہو گئے ہیں, فٹس پڑ رہے ہیں, تو کیا کیا جائے فوری طور پہ؟ ایک تو آپ نے بتایا نا جس طرح پرانے زمانے میں ہوتا تھا جوتی سکھاتے, مجھے آج تک اس کی سمجھ نہیں آئی ہے. تو اصل میں کرنا کیا چاہیے اگر کسی کو فٹس پڑتے ہیں؟ تو کیا ارد گرد کے بیٹھے ہوئے لوگ اس کی کیا مدد کیا کر سکتے ہیں اس وقت؟ یہ اچھا سوال. آپ یہ کریں کہ ان کو ایسی پوزیشن میں رکھیں کہ وہ اپنے آپ کو انجر نہ کر سکیں, وہ ہرٹ نہ ہو سکیں. مطلب یہ اگر چارپائی پر ہیں تو وہ نیچے گرنے کا خطرہ ہے, تو آپ فرش پر ان کو لٹا دیں, اور آس پاس سے ایسی چیزیں ہٹا دیں کہ جھٹکے لگیں تو ان میں چیزوں میں کوئی سخت چیزیں نزدیک نہ ہوں جس میں کہ ان کو لگنے کا خطرہ ہو. اور تیسرے یہ کہ ان کے آپ نے سانس کا خیال رکھنا ہے. اگر وہ سیدھے لیٹے ہوئے ہیں تو زبان پیچھے چلی جاتی ہے اور ان کی سانس بند ہونے کا خطرہ ہوتا ہے, تو پھر اس کو ہم کہتے ہیں ایئر وے. تو ایئر وے کو ہم نے کلیئر کرنا ہے. اگر وہ نیلے ہو جاتے ہیں, پہلے جب آپ فٹ شروع ہوتا ہے تو رنگ نیلا ہو جاتا ہے, لیکن وہ فوراً ہی پھر جھٹکے پڑنے کے ساتھ رنگ لال ہو جائے گا. اگر وہ نیلا ہو جاتا ہے اور سانس بند ہو جاتا ہے تو اس میں انگلی ڈال کر آپ کلیئر کریں ایئر وے کو, اور سائڈ پر ان کو لٹا دیں, سیدھے نہ لیٹیں پھر, کیونکہ اگر ٹنگ پیچھے چلی گئی ہے یا سلائیوا اکٹھا ہو گیا زیادہ جس کے ساتھ سانس رکتا ہے, تو ان کو سائڈ پر لٹا دیں تاکہ وہ ان کا سانس چالو ہو جائے. یہ بڑی ضرورت ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ کیا اس کا علاج ممکن ہے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ جن کو اس طرح سے فٹس پڑتے ہیں وہ ساری زندگی ان کے ساتھ رہتے ہیں. کس ڈاکٹر سے اپنا علاج کرانا چاہیے, کس اسپیشلسٹ کے پاس جانا چاہیے, اور کون سے ان کو اپنے ٹیسٹ ریگولر بیسس پہ کروانے چاہیے, اور یہ ٹریٹمنٹ کتنی دیر تک ان کا جاری رہے گا؟ گڈ کوشچن. پہلے تو یہ ہے کہ ان کی ڈائگنوسس ہونی چاہیے. تو ڈائگنوسس کا طریقہ, ایک تو سب سے اچھی ڈائگنوسس ہے کہ ہسٹری, وہ وٹنس اسٹیٹمنٹ. آپ نے وٹنس اسٹیٹمنٹ لینی ہے کہ جن لوگوں نے دیکھا ہم سے پوچھتے ہیں, ہم جب ہمارے پاس آتے ہیں پوچھتے ہیں کہ ساتھ کوئی ایسا بندہ لائیں
جس نے آپ کا فٹ دیکھا ہو تاکہ ہم اس کی ڈسکرپشن دیکھ سکیں کہ کیسا فٹ تھا، تو اس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ واقعی فٹ تھا۔ اس کے علاوہ ہم ایک ٹیسٹ کرواتے ہیں جس کو ای ای جی کہتے ہیں، جس طرح ای سی جی ہارٹ ٹریسنگ ہوتی ہے، ای جی جو ہے دماغ کی ٹریسنگ ہوتی ہے۔ ٹوپی ڈال کر، ٹوپی پہنا کر، الیکٹروڈ اس کے اندر لگے ہوتے ہیں اور وہ مشین آن کرتے ہیں، اس میں مشین سے دماغ کی ٹریسنگ آ جاتی ہے، اس میں ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ ایپیلیپسی کا چانس ہے۔ اور تیسرا یہ کہ سی ٹی اسکین اور ایم آر آئی، یہ تو امیجنگ ہے نا، ان کے امیجنگ کروائیں، کیونکہ امیجنگ کا یہ فائدہ ہے کہ پتہ چل جائے کوئی اس میں ایسی چیز تو نہیں ہے جس کا علاج فوری ہو سکے، مثلا برین ٹیومر ہے تو اس کو تو ہم فوراً ٹریٹ کر سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ ہم ایسے ٹیسٹ بھی کر سکتے ہیں جس کے ساتھ ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ ایگزیکٹ پن پوائنٹ اس کا ایپیلیپسی کا فوکس کس جگہ پہ ہے برین میں، تو وہ ہم پھر سرجن کاریگری کے ساتھ فوکس کو بھی نکال سکتے ہیں تاکہ وہ ہمیشہ کے لیے جڑ سے ایپیلیپسی ختم ہو جائے۔ اس کے علاوہ اگر وہ فوکس نہ ملے تو ہم اس کو سرجن جو ہوتے ہیں ایسے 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 کٹ لگا دیتے ہیں، جیسے بجلی کی تار ہوتی ہے، تو اگر وہ کنٹینیوسلی جا رہی ہے ایک پوائنٹ اے سے پوائنٹ بی تک، اگر راستے میں ہم 2-3 جگہ سے کاٹ دیں تو تار بجلی نہیں جا سکے گی۔ تو برین میں بھی یہ تاروں کے ساتھ ہمارے بجلی جا رہی ہے فائبرس کے ساتھ، تو ہم ان کو راستے میں کٹ لگا دیتے ہیں، تو وہ بھی پوری جاتی نہیں ہے۔ تو اگر فٹ ہو بھی تو ایک جگہ پر محدود رہتا ہے، آگے نہیں جاتا۔ ٹھیک ہے، تو یہ یعنی کہ ڈاکٹر صاحب اچھی آپ نے خبر بتائی ہے کہ اس کا ایک مطلب مستقل علاج بھی اس کا کیا جا سکتا ہے، بالکل کیا جا سکتا ہے۔ تو پھر ڈاکٹر صاحب پھر یہ بھی بتا دیجیے کہ کیا یہ لوگ نارمل زندگی گزار سکتے ہیں؟ کیونکہ ہمارے یہاں پہ ہمارے کلچر میں خاص طور پہ اس کو ایک اسٹگما سمجھا جاتا ہے، کسی بھی بیماری کو لوگ اپنی بیماریاں چھپاتے ہیں، اور اکثر دیکھیں کہ ان لوگوں کی شادیاں نہیں ہو پاتی اسی وجہ سے، کیونکہ یہ پتا ہوتا ہے کہ جی یہ اس طرح سے۔ تو کیا یہ مطلب ایک نارمل زندگی گزارنا، شادی کرنا، کسی پروفیشن میں اپنے کریئر میں آگے چلنا ان لوگوں کے لیے پاسبل ہوتا ہے؟ دیکھیے، پہلے تو ہم نے فٹس کو کنٹرول کرنا ہے میڈیکیشن کے ساتھ، وہ اتنی کنٹرول ہو جائے کہ وہ نارمل لائف گزار سکیں۔ لیکن پھر بھی اگر آپ کو فٹس پڑتے ہیں اور سے سمجھے کہ پچھلے سال میں اور 2 سال میں آپ کا فٹ پڑا ہے تو آپ کو ڈرائیونگ نہیں کر سکتے ہیں۔ دوسرے کہ اگر آپ کو فٹس پڑتے ہیں تو آپ رننگ مشینری کے نزدیک نہ جائیں، کیونکہ آپ اس میں فٹ پڑے گے تو آپ اس میں گر جائیں گے۔ سوئمنگ نہ کریں، پول اگر فٹس پڑ رہے ہیں تو سوئمنگ، کیونکہ ڈوب جانے کا خطرہ ہے۔ تو یہ احتیاطیں ہیں۔ 3-4 سال، 5 سال، 7 سال آپ کے فٹس کنٹرول ہے، میڈیکیشن کے ساتھ کنٹرول ہے، تو آپ نارمل ہو گئے ہیں، نارمل زندگی گزار سکتے ہیں۔ لیکن صرف یہ ہے، ایک تو ٹریگرز کا خیال رکھیں، دوسرے میڈیکیشن نہ چھوڑیں۔ ٹریگرز کیا ہیں یہ ایپیلیپٹک اس کے فٹس کے؟ کس وجہ سے یہ اچانک یہ فٹس پڑتے ہیں؟ ایک بڑی کامن جو ہے وہ بھوکا رہنا، زیادہ دیر فاسٹنگ، اور خاص طور پر ڈائبیٹکس میں تو یہ بہت اپیئر ہو جاتا ہے کہ وہ اگر وہ بہت ایک فاسٹنگ ہو، ان کو انسولین لگی ہو اور وہ کھانا نہیں کھایا تو ان کو فٹ پڑنے کا چانس ہے۔ تو دیٹس اے فاسٹنگ از اے ٹریگر۔ اور دوسرے ہے کہ سلیپ ڈیپریویشن، 1-2 دن سوئے نہ ہو، جو ایپیلیپٹک ہیں تو ان کو اگر 2 دن نہیں سوئیں، 1 دن نہیں سوئیں ساری رات، تو ان کو فٹ پڑنے کا چانس ہے۔ اور یہ ایک بڑا امپورٹنٹ ٹریگر ہے۔ پرانے زمانے میں جب ٹی وی ہوتے تھے تو وہ ٹی وی اگر خراب ہو جاتا تھا تو فلیشز ہوتے تھے ایسے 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 ایسے، تو اگر جب فلیشز ہوتے ہیں تو اس کے ساتھ جو ایپیلیپٹک تھے ان کو فٹس پڑنا شروع ہو جاتا، تو یہ بھی ٹریگر ہے۔ اس کو ہم فوٹک سٹیمولیشن کہتے ہیں۔ تو فوٹک فٹس ہوتے ہیں، فوٹک فٹس کے بجلی کے ساتھ چمک فلیشز کے ساتھ فٹ پڑنا، تو فلیشز از آلسو اے ٹریگر۔ تو ڈاکٹر صاحب کیا یہ ایپیلیپسی جو ہے یہ اسٹریس کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے؟ اگر بہت زیادہ آپ کسی ٹینشن کا شکار ہیں، کوئی حالات آپ کس طرح کے ہیں، تو اس میں بھی کیا یہ ایپیلیپسی کی بیماری ہو سکتی ہے؟ اسٹریس کین بی اے ٹریگر، لیکن ان کو پہلے ایپیلیپسی ہونی چاہیے تو اسٹریس کے ساتھ ٹریگر ہو سکتا ہے فٹ۔
लेकिन स्ट्रेस डज नॉट कॉज एपिलेप्सी। तो डॉक्टर साहब अक्सर ये देखें कि जब बुखार बहुत ज्यादा तेज हो जाता है तो उसमें भी वो कहते हैं बच्चे को झटके पड़ने शुरू हो जाते हैं, वो भी क्या एपिलेप्सी है या वो कोई बुखार के झटके हैं? दे आर कॉल्ड फेब्राइल फिट्स, तो वो एपिलेप्सी नहीं है, फेब्राइल फिट्स हैं, बुखार की वजह से फिट्स, बुखार की वजह से होते हैं। ठीक है, तो ये जो डायबिटीज में होते हैं जो ये एपिलेप्सी की बीमारी है या ये अलग किस्म के है, शुगर लो होने से होते हैं? शुगर लो होने से जो फिट पड़ता है वो एपिलेप्सी नहीं है, वो भी है ट्रिगर है फिट्स का, लेकिन फिर भी मुमकिन है कि अगर आप एपिलेप्टिक हों और हमें पता नहीं चल रहा कि आप एपिलेप्टिक हैं, आपका शुगर लो हो गया तो आपका फिट पड़ जाएगा। सो दैट्स इट, वर्क बोथ वेज, के ट्रिगर भी है और उससे भी हमें पता चल जाता है कि आपको एपिलेप्सी। किसी एपिलेप्टिक को अकेले रहने का, अकेले घर में रहने का इत्तेफाक हो और वहां पे उसको अकेले में अगर फिट्स पड़ते हैं तो क्या ये खतरे की बात है? इन लोगों को क्या अकेले छोड़ा जा सकता है कि ये अकेले घर में रहना या अकेले कमरे में सोना इनके लिए पॉसिबल है? अपने कमरे में प्राइवेसी तो चाहिए, लेकिन अगर वो एक अलग रहते हैं और उनका कोई वाली वारिस नहीं है और घर में भी अकेले हैं तो वो ठीक नहीं है, कोई पता नहीं होता है ना, किसी वक्त भी फिट पड़ सकता है, रिस्क, तो ये ना करें। लेकिन यह है कि अगर घर में हैं और वो अपने कमरे में रहते हैं, ये है कि वाच रखें, अगर उनके फिट्स कंट्रोल हैं तो फिर ज़रा आप रिलैक्स हो जाएं। डॉक्टर साहब आपने बड़ी अच्छी तरह से हमें समझा दिया। अब ये बताइए कोई फाइनल आप मैसेज देना चाहें एपिलेप्टिक्स को या उनके फैमिली मेंबर्स को कि क्या मतलब क्या ये बीमारी है, इसको किस तरीके से लेना चाहिए? मैसेज ये है कि इसको स्टिग्मा ना समझें, यह भी दूसरी बीमारियों की तरह ये है, इसको भी कंट्रोल कर सकते हैं, एक्चुअली क्योर भी कर सकते हैं। इसलिए इसको उन जिन बच्चों को होता है तो उनको हम कंट्रोल कर सकते हैं, दे कैन हैव ए नॉर्मल लाइफ, और इसको स्टिग्मा ना बनाएं। और दूसरे जिन भूतों चड़ेलों वगैरह का ये असर नहीं है, और जिन लड़कियों को होता है वो फंक्शनल फिट्स हैं, पहले तो उनका डायग्नोसिस सही तरह करवाया आया फंक्शनल फिट्स हैं या एपिलेप्टिक फिट्स हैं, तो उसके बाद फंक्शनल फिट्स हैं तो फिर उनको देखें सिचुएशन, वो सिचुएशन उनकी पता आपको चल जाएगी कि क्या मसला है। डॉक्टर साहब आपने बहुत अच्छी डिटेल में हमें एपिलेप्सी के बारे में बताया, जो कि मतलब एक काफ़ी जिसे कहते हैं कि कॉमन लेकिन बहुत ज़्यादा छुपा के रखी जाने वाली हमारे यहाँ पे ये बीमारी है। तो आपने ये अच्छी तरह से हमें समझा दिया कि इसके बावजूद भी लोग एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकते हैं। बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स, आपको डॉक्टर साहब से अगर कोई सवाल करना हो तो हमें कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, आपका सवाल डॉक्टर साहब से जल्दी डिस्कस किया जाएगा। थैंक यू डॉक्टर साहब। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।